قبلہ صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے بابا نے بولا راستے کی طرف بلاؤ، ادھو بھیا سبھی طرف بتا، کیسے بلاؤ؟ بل حکمت والموعظۃ الحسنہ، حکمت کے ذریعے بلاؤ اور دل نشین نصیحتوں کے ذریعے بلاؤ. وجادلہم باللتی ہی احسن، اور اگر کوئی تم سے بحث کرنے پر، مجادلہ کرنے پر، جدال کرنے پر آمادہ ہو جائے، جادلہم باللتی احسن، تو بحث میں وہ طریقہ اختیار کرو
جو بہترین طریقہ ہے. اللہ نے میرے مالک نے پروردگار نے نبی کو حکم دیا, نبی کو امر کیا کہ لوگوں کو حکمت کے ذریعے بلاؤ. کل پرسوں کے لفیر نے آپ سے کہہ رہا تھا رب کائنات کہتا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. ہم نے اپنے نبی کو نبی بنایا ہے, رسول بنایا ہے, ہدایت دینے والا, مبشر خوشخبری سنانے والا, نذیر کرانے والا, شاہد گواہ بنا کر بھیج دیا ہے. اور ہم نے اپنا پورا اذن دیا ہے اپنے نبی کو داعیا اللہ باذنہ و سراجا منیرا, اور ہم نے اپنے نبی کو سراج منیر بنایا ہے. تو رسول اسلام اسلام لائے, رسول اسلام قرآن لائے, رسول اسلام نے اصول بتائے, نبی اکرم نے فروع بتائے. اللہ کو مانو توحید, اس کو عادل مانو عدل, انبیاء کی نبوتوں کو مانو نبوت, ہمارے بعد آنے والے ہمارے جانشین کو مانو امامت, اور قیامت کے دن پر یقین رکھو بالآخرت ہم یوقنون. متقی وہ ہے جو اللہ کی آخرت پر قیامت کے دن پر یقین رکھتا ہے. پروردگار نے اسی سورہ میں جو میں نے آپ سب آیت پڑھی شروع میں جملہ کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ قرآن وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے, شبہ نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے. لا ریب, یہ کتاب لا ریب ہے, ہدن للمتقین, اور اللہ کہتا ہے یہ قرآن ہدایت ہے متقیوں کے لیے. مالک یہ متقی کون ہے؟ کہتا ہے ہدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, متقی وہ ہے جو میرے غیب پر ایمان رکھے. ہدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, رمیل کے ساتھ چلنا دعا کرنی ہے تاکہ بیان پوری طاقت سے پہنچے. متقی میں جو اللہ کے غیب پر ایمان لائے, جو قرآن کہہ رہا ہے آپ نے کہا نا میں نے کہا ہے نا, مالک تو نے بتا دیا تیرا شکریہ کہ تو بتا رہا ہے کہ غیب متقی وہ ہے جو غیب پر ہمارے ایمان لائے. اب مجھے ایک آیت اور پڑھنی ہے تاکہ بیان متصل ہو جائے اور ایک نتیجہ ہم سننے والوں کو ہدیہ کرتے ہیں. قرآن ہی میں اللہ کہتا ہے اس نے فتل جنت للمتقین, ہم نے جنت کو نزدیک کر دیا ہے, ہم نے جنت کو نزدیک کر دیا ہے. کس سے کر دیا ہے؟ للمتقین, متقیوں سے, متقی نہیں رہے. ہم نے جنت کو نزدیک کر دیا ہے متقیوں سے. متقی کون ہے؟ جو اللہ کے غیب پر ایمان لائے. تو جنت کس کے لیے بنی؟ متقیوں کے لیے. قرآن نے کہا متقی کون ہے جو غیب پر ایمان لائے؟ قرآن نے کہا. اب مجھے اجازت ہے کہ میں سارے سننے والے سوال کروں, بھئی اللہ غیب ہے سارے مسلمان مانتے ہیں, 1,24,000 انبیاء آج غیب ہیں سب مسلمان مانتے ہیں, آدم غیب سب مانتے ہیں, نوح غیب سب مانتے ہیں, ابراہیم غیب سب مانتے ہیں, موسیٰ غیب سب مانتے ہیں, شریعتوں کا اترنا ہم نے نہیں دیکھا, آیتوں کا اترنا ہم نے نہیں دیکھا, وحی الٰہی کا اترنا ہم نے نہیں دیکھا, ہم نے مان لیا کیونکہ سب غائب ہے. جنت ہم نے نہیں دیکھی لیکن مان لیا جنت غائب ہے, حورے غائب ہیں, غلمان غائب ہے. مجھے بتائے علی نبی والے یہ سب غائب ہے نا, توحید ہے, نبوت ہے, وحی کا اترنا ہے, فرشتے ہیں, ملائکہ ہے, تو جنت سب کو ملنی چاہیے. لیکن میرے نبی نے کہا کہ 73 میں سے ایک جائے گا جنت میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہے کوئی ایسا ہے جو اس ایک کے علاوہ کوئی نہیں مانا. بالکل رمیل کے ساتھ چلے اتنی بلند سلوات پڑھے محمد والے محمد پر. بیان تو جو تکلیف نہیں آپ میرا ساتھ دیتے رہے گا, آٹھ دن ماشاء اللہ آپ نے ساتھ دیا ہے, آج تو جب آخری مجلس سزا ہے کہ کل مغرب ہے ان شاء اللہ مسائل کی مجلس ہوگی, لیکن پھر چاہ رہا ہے کہ نبی والوں کو علی والوں کو اس آخری مجلس میں فضائل کے کچھ رخ بیان کر دوں. فضائل کے ماننے والے فضلے سننے والے بیٹھے ہوئے ہیں تو میرا دل چاہ رہا ہے, لیکن بس اس کی شرط یہ ہے کہ بھول کرے وہاں کھڑے آواز آنی چاہیے, آواز سے آواز ملے گی آپ کو ان شاء اللہ, تو پڑھنے کا بھی لطف آئے گا ان شاء اللہ, سننے کا بھی لطف آئے گا. بیان بہت لمبا نہیں کروں گا میں, گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بیان ختم کر لوں گا, جہاں بات ختم ہو جائے گی بیان ختم ہو جائے گا, لیکن تھوڑا سا میرا ٹائم میں آپ کا لینا چاہ رہا ہوں. اچھا تو اب
رب کائنات پروردگار نے کہا متقی وہ ہے جو اللہ کی غیب پر ایمان لائے. سارے مسلمان مان رہے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ نبی نے بتایا ہے. کہ سارے نبیوں میں ہمیں کیا پتا؟ ہمارے نبی نے بتایا نا, قرآن نے بتایا ہے کہ آدم نبی گزرے ہیں, ابراہیم نبی گزرے ہیں, موسیٰ نبی گزرے ہیں, عیسیٰ نبی گزرے ہیں. تو ہم نے مان لیا سارے نبیوں پر ایمان لے کے آ گئے, اس لیے ہمارے نبی نے کہا تھا. اچھا تو اب ایک جملہ کہتا آگے بول رہا ہوں. دیکھیں پچھلی تقریروں میں آپ کے ذہنوں میں تازہ کر رہا ہوں جملے. شریعتیں تو پانچ آئی ہیں, شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیہ وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین. ہم نے دین میں تمہارے لیے وہ راستہ بنایا ہے جس کی وصیت ہم نے نوح کو کی, جس کی وحی ہم نے تجھ پر کی, ابھی تجھ پر کی, جس کی وصیت ہم نے ابراہیم کو کی, موسیٰ کو کی, عیسیٰ کو کی. تو پانچ نبیوں کا اس آیت میں ذکر کیا. شریعت پانچ لیکن دین کیا ہے؟ ان الدین عند اللہ الاسلام. دین آدم سے خاتم تک ایک رہا, ٹھیک ہے نا. اچھا تو ہم جس دین کے ماننے والے ہیں, پچھلی تقریروں میں میں نے آپ کے سامنے تفصیل آیتیں بھی بیان کی ہیں. اب ایک جملہ کہہ رہا ہوں میں کہ جو دین ہے جس کو ہم دین کہتے ہیں, قرآن دین کہتا ہے, یہ اصل میں زندگی کی تنظیم کا نام ہے. انسان زندگی کیسے گزارے, انسان کس انداز سے اپنے آپ کو چلائے دنیا میں, تو زندگی کی تنظیم کا نام ہے دین. اور تنظیم وہی قابل عمل ہے, پریکٹیکل ہے, جس کا بنانے والا خواہشات سے پاک ہو. چند لمحوں میں انشاءاللہ مولا کے صدقے میں کسی ایسے موضوع کی وضاحت کرنی ہے جس سے صحیح و صالح دین کی ایک علامت نگاہوں کے سامنے آ جائے. قرآن کے بھی ماننے والے ہیں, اطرت کے بھی ماننے والے ہیں. ذرا تھوڑا میرا ساتھ دیتے رہیے گا, ذرا باری باری سی بات ہے لیکن میں انشاءاللہ حدیث بار بار گزروں گا. تو دین ہے زندگی کی تنظیم کا نام. اب سوال ہوگا جناب, دین ہے زندگی کی تنظیم کا نام, تو زندگی تو ہمارے پاس بھی ہے, زندگی جانور کے پاس بھی, زندگی چرند کے پاس بھی, پرند کے پاس بھی, زندگی حیات بادل موت بھی ہے, حیات قبل موت بھی ہے. تو اتنے عقل مند میرے سامنے بیٹھے ہیں, کوئی عقل مند بھی دین اور آئین سے مراد حیوانی زندگی کا رابطہ نہیں لے سکتا. جب عقلی بات بول رہا ہوں میں, عقلی لوجیکل بات ہے, دین اور آئین سے مراد انسانی زندگی کا رابطہ ہے, حیوانی زندگی کا رابطہ نہیں ہے. تو اب اسلام کی عظمت پر, اسلام کی شان پر کوئی جملہ عرض کرنے سے پہلے ذرا سا ایک منٹ کے لیے ہمیں انسان کی شخصیت پر نظر ڈالنی ہوگی کہ یہ انسان کیا چیز ہے, یہ انسان کیا بنا ہے, یہ انسان کی حقیقت کیا ہے, اس انسان کی ماہیت کیا ہے, یہ انسان کی جنس کیا ہے, اس انسان کی فصل کیا ہے. میں نے آپ سے پچھلی تقریب میں عرض کیا تھا, ایک حوزے میں کتاب پڑھائی جاتی ہے نا, اس میں منطق کا چیپٹر ہے, منطق پڑھائی جاتی ہے. منطق میں پوری بحث ہے کہ انسان کی ماہیت کیا ہے. اب اس مجمع کے سامنے وہ بحثیں نہیں چلنا چاہ رہا ہوں, صرف میں خلاصہ دے رہا ہوں. انسان کے بارے میں علمی دنیا ہمیشہ سے مولا کا ایک جملہ سنا رہا ہے مولا کے چاہنے والوں کو, اس لیے تمیز مان رہا ہوں, میرا ساتھ رہیے گا. انسان کے بارے میں علمی دنیا ہمیشہ سے محب فکر رہی, لیکن علی والوں, نبی والوں, قرآن والوں, اللہ والوں, حیرت تو یہ ہے کہ ستاروں پر کمندے ڈالنے والا انسان, چاند کی زمین کو اپنے قدموں سے روندنے والا انسان, راکٹ پر بولے اگر سامنے بیٹھے راکٹ پر بیٹھ کر فضاؤں کی وسعتوں کو محدود کر دینے والا انسان, شمسی توانائی کو اپنا قیدی بنا لینے والا انسان, آج تک یہ نہ رہ کر سکا کہ وہ خود کیا ہے. مولا مولا بات رکھے, آج تک انسان یہ نہ رہ کر سکا کہ وہ خود کیا ہے. اور مجھے تو اس مرحلے پر تھپتنی نے پیچھے بڑھے آواز نہیں چاہیے بالکل اچھا, مجھے اس مرحلے پر اپنے مولا کائنات کا جملہ یاد آ رہا ہے جو میرے مولا نے انسان کے بارے میں کہا. علی بول رہے ہیں, کون بول رہا ہے؟ علی بول رہے ہیں. کون علی؟ خطیب منبر صدوری. کون علی جو مقام عصمت کبری سے بول رہا ہے؟ سنو علی کیا کہہ رہے ہیں. علی کہہ رہے ہیں کہ انسان کی جہالت کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنی قدر نہیں پہچانتا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, سلام علیکم. سارے خاموش بیٹھے ہوئے, ذرا مل کے سارے آ جائیں, سارے ذرا مل کے آ جائیں جو سامنے آئے ہوئے بیٹھے. میں اس سے بڑا جملہ کہنے لگا ہوں, اب پوری طاقت لگائیں تاکہ جملہ ٹھنڈے ہو کے سننے میں تو مزہ نہیں آئے گا, پوری طاقت لگائیں. بیان 30 منٹ میں ختم ہو جانا ہے, مجھے مسائل پہ جانا ہے, لیکن چاہ رہا ہوں جتنی جملے جو میں نے سنا ہے ان کا خلاصہ تلخیص آپ کو دیتا ہوں, آگے بڑھ جاؤ. نوجوان میرا ساتھ دیتے رہنا, ٹھیک ہے نا. تو اب اگر قرآن سمجھنا, اب اگر اسلام سمجھنا ہے,
لو وہ قرآن ایک جملہ لکھو ایک جملہ قیمتی ہے اور آپ نے سماعتوں پر اترنا چاہ رہا ہوں مولا مجھے تاثیر دے اس جملے کے ساتھ آپ نے سماعتیں پر اترتا ہوں مجھے احساس ہے کہ لوگ تھک جاتے ہیں مسلسل اشرے کی مجالس سن کر میں بھی تھکا ہوں آپ بھی تھکے ہیں لیکن تھکنے کے باوجود پوری طاقت سے ان جملوں کو پڑھنا بھی ہے اور اشارہ سنانا بھی ہے میرا ساتھ دیکھیے گا اب اگر اسلام سمجھنا ہے تو اللہ کی آخری کتاب قرآن کو سمجھو وہ قرآن جو قلب محمد پر اتارا گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ امیر کے سارے آگے وہ محمد جس کا ہر عمل تابع وحی الہی وہ محمد جس کا ہر اقدام بہشت کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہے جو بولے تو سمجھو کہ وہی بول رہا ہے اگر وہ سنگریزے پھینکے تو سمجھو کہ وہ نہیں پھینک رہا خدا پھینک رہا ہے اگر اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے پورا قرآن پورا دستور پورا شریعت پورا نظام پورا احکام اب سورہ ابراہیم بھی آ گیا سورہ یونس بھی آ گیا سورہ یونس بھی آ گیا اب آیتیں الگ نہیں ہے اب آیتیں پوری مکمل ہو چکی ہے تو الگ الگ اتارنا تھا آیتوں کو تو نبی کو چنا اب آیات مکمل ہو چکی ہے قرآن پورا ہو چکا ہے تو اگر نبی جیسا کوئی پاکیزہ نفس نہ ہو جیسا کوئی باقی کا نفس نہ ہو تو بہتر یہی ہے کہ تم اپنے اس قرآن کو اوپر اٹھا لے کیا فائدہ کہ ایسا پاک نظام نجس ہاتھوں میں چلا جائے ایسی ناقابل ترمیم کتاب صبح و شام کی ترمیم کا نشانہ بن جائے لیکن میں نے اللہ کی بارگاہ میں توجہ نہیں مارو میں نے اللہ کی بارگاہ میں درخواست کرنے کے بعد اب نبی کی بارگاہ میں اپنے ہاتھ جوڑے میں نے کہا اے آمنہ کے دار اے عبداللہ کے بیٹے اے فخر انبیاء اے ابو طالب کے بھتیجے اے فخر آدم اے فخر کائنات اے فخر قرآن اے فخر مقبول اے فخر انجیل اے فخر توحید اے فخر صحیفہ آپ نے اس قرآن کی خاطر بڑی تکلیفیں کھائی ہیں آپ نے ان آیتوں کی خاطر بڑی تکلیفیں کھائی ہیں بولنا میرے ساتھ ساتھ دہاتے نہ نظر آواز نہیں آئی تو مجھے افسوس ہوگا جملہ پوری طاقت سے جانا چاہیے یا نبی اللہ جب آپ جا رہے ہیں آپ نے کانٹے کھائے آپ نے کانٹوں میں چلے آپ نے تکلیفیں کھائی آپ نے پتھر کھائے اب آپ جا رہے ہیں تو اس قرآن کو ساتھ لے کے جائے کیا فائدہ کہ قرآن بغیر بارش کے رہ جائے لیکن ادھر سے نبی کی آواز آئی انی تارکم آواز نہیں آ رہی آواز نہیں آ رہی ہے خدا کرے میرے ساتھ آ جائے میرے نبی کی آواز میرے کانے میں میں بہت پیغام لے کے آیا تھا آپ کی تھکن دیکھ کے بیان ختم کر دوں گا خدا کرے ذرا میرے ساتھ دے کوئی پیغام ہے جو آپ بچے کرنا ہے ادھر سے نبی کی آواز میرے کانوں میں آئی خدا رکھے جی بھلو اتنی تاریخ ہو میں تو قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں میں نے کہا خدا ہی خیر کرے کہ یہ قرآن یہ دستور یہ کتاب جس کے ہاتھ لگے اور جس طرح سے تباہ و برباد ہو جائے تعجب ہے کہ خدا رسول کیسے ان بربادی کو برداشت کریں گے ابھی میں یہ سوچوں رہا تھا کہ میرے کانوں میں ایک اور آواز آئی میں اتنا بھی اہل بیت تھی میں تنہا قرآن چھوڑے نہیں جا رہا جو تباہ ہو جائے بلکہ اپنے جیسا پاکیزہ نفس بھی چھوڑ رہا ہوں ایسا پاکیزہ نفس کہ اگر ہجرت کے بستر پہ آئے تو نفس خدا بن جائے اگر مباہلے میں آئے تو نفس رسول بن جائے بیدار ہے سننا ہے 10 منٹ فضائل تو بلند ترین سلوات پڑھیں
بچے بیٹھ بیٹھے ہوئے سفر بول رہے ہیں ماشاء اللہ، تھوڑا دیکھیے باریک پیغام ہوتا ہے، اس کو میں اگر ایسے ہی روانی کے ساتھ کہتا ہوا چلا جاؤں تو ممکن ہے کہ وہ آتے سمجھا دے نہ سمجھے، ہے نا. میرا کام یہ کہ ممبر پہ آ کے میں قرآن و حدیث کو سہل کر کے کوشش کروں کہ بیان کو ایک سننے والے تک پہنچانا ہوگا. اسی لیے یہ پہلے سے گزریں گے سب، انہیں کا صدقہ تو ہے نا. ہم قرآن پڑھتے ہیں، حدیث سنتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، فضائل بیان کرتے ہیں، مسائل پڑھتے ہیں، تو ذرا سا میرے لیے میرے ساتھ دے ذرا پوری طریقے سے خاموش ہوا ہماری آواز نہیں ہے تو تھوڑا سا ملا کریں، تھوڑا سا ان لوگ کے پڑھ باریک سی باتیں ذرا میرے ساتھ کیے گا. میں ذمہ داری لے کر تم نے کہتا ہوں، ذمہ داری لے کر عربی زبان سے واقف ہوں، فارسی سے واقف ہوں، اگر اپنا کوئی ادعا نہیں کر رہا ہوں میں، لیکن ذمہ داری ہے تو میں ذمہ داری کی جگہ پہ بیٹھا رہا ہوں تو ذمہ داری دکھا رہا ہوں. کتنی مشہور حدیث ہے جو میں نے پڑھی آپ کے سامنے، کون سا سننے والا ہوگا کہ میں آواز تیز کریں، بچہ بڑا نوجوان بزرگ، یہی پیغام اگر میں نے دے دیا نا آپ نے ہاتھ میں بڑے نعرے لگائے، اگر دل میں اتر جائے جملہ تھوڑا سا باریک ہے لیکن کام کا ہے، ہمیشہ یاد رہے گا، ہے نا. کون سا سننے والا ہے جو یہ نہیں جانتا ہوں، بس ایسے کر کے چھوڑے، جو یہ نہیں جانتا ہوں، نبی نے کہا تھا انی تارکن فیکم الصالحین، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، کتاب اللہ وعترتی، بولتے رہنا ہے. میں بہت تیز چیخو ہے ضروری نہیں ہے، بات پہنچ جائے مائک کے ذریعے جانتا ہے بس ختم ہو جائے گی بات. نبی نے کہا کتاب اللہ وعترتی، مشکل باتیں میں نے چھیڑ دی ہے، بولتے رہنا میرے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے. میں تمہیں دو چیزیں چھوڑا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسری میں عترت. آپ تو خوش ہو گئے، آپ نے کہا نعرے حیدری، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نبی کی حدیث آئی، اہل بیت عترت کا ذکر ہوا، نعرہ لگا دیا. دشمنوں سے اہل بیت اور عترت کے فضائل حلق سے اترتے ہیں، کہنے کے جناب یہ حدیث ٹھیک نہیں ہے. اچھا میں کیوں ٹھیک نہیں ہے سنیے گا ذرا، میں نے کہا نا میں آہستہ آہستہ ہو رہا ہوں، بس ایک میسج کے پیغام کے انداز سے پڑھ رہا ہوں. کہنے کے جناب یہ حدیث ٹھیک نہیں ہے، یہ حدیث صحیح نہیں ہے. اچھا بھائی پھر صحیح حدیث کیا ہے؟ کہنے کے پیغمبر نے کہا تھا کتاب اللہ وسنتی، پیغمبر نے کہا تھا میں اپنی اللہ کی کتاب چھوڑ رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا ہوں لکھنے والوں نے لکھا، اور دوسری چیز کہا تھا کہ میں اپنی سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں. تو عترت والی روایت صحیح نہیں ہے. بھائی صحیح کیوں نہیں ہے سوال تو ہوگا نا، صحیح کیوں نہیں ہے؟ کہنے کے کیونکہ صحیح کتاب میں نہیں ہے اس لیے صحیح نہیں ہے. تو ممبر سے کہہ رہا ہوں بھائی کسی صحیح کتاب میں سنتی والی دکھا دے. بولے یار سامنے والے سارے ذرا مل کے، اتنا میں تو بیٹھا ہوا ہے آپ کو سنا جائے، ذرا مل کے ساتھ چلا کرے. آپ کہہ رہے ہیں نا بھائی ترتی والی بات صحیح نہیں ہے، صحیح کتاب میں نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو کسی صحیح کتاب میں سنتی والی روایتیں دکھا دیں، اخلاق تو بات نہیں ہے. مجھے تو فضائل پڑھنے میرے بس خدا کے لیے میرا ساتھ دے تھوڑا سا پانچ منٹ کے لیے، یہ باری بات میں نے چھڑی دی ہے اور میں سوچ رہا ہوں کس طریقے سے لفظوں کو ملاؤں تاکہ آپ تک پہنچ جائے. اور آپ بیدار سننے والے ہیں، علمی سماعتیں مجھے احساس ہے پورے آٹھ دنوں سے جملہ ضائع نہیں ہوگا، لیکن کچھ باتیں ہوتی ہیں جو نازک ہوتی ہیں، ان کو پڑھنے والے کے لیے مشکل ہے اور سننے والے کے لیے بھی، لیکن ہم مشکل پوچھا کے باندھنے والے ہیں، ان کا نام لے کر قدم آگے رکھا ہے. تو ٹھیک ہے نا، تو کہنے کے جناب یہ بات ٹھیک نہیں ہے. اب سنیے گا ذرا، امام حاکم ان کا تعلق ہمارے مسئلہ تو نہیں ہے، انہوں نے اپنی کتاب المستدرک میں یہ جملہ لکھا، انہوں نے لکھا کہ نہ ہو صحیح کتاب میں، ہے نا، لیکن یہ روایت جو پیغمبر کہی تھی اترتی اللہ بہتی، یہ دونوں صحیح کتابوں کے قوانین کے مطابق ٹھیک ہے. کتاب میں نہ آئی ہو یہ قدر بحث ہے، لیکن وہ لکھ رہے ہیں اتنے بڑے امام حدیث کے، یہ دونوں کی یہ حدیث دونوں صحیح کتابوں کی قوانین اور اس کی شرط کے مطابق ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا. اب ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں تاکہ بیان آگے بڑھ جائے. بھائی کیا کہا کہنے والوں نے؟ کہنے والوں نے یہ کہا کہ کتاب اللہ و عترتی، عترت والی روایت ٹھیک نہیں ہے. رسول نے کہا کتاب اللہ و سنتی، ٹھیک ہے نا. اب ذرا ایک فیصلہ کرنا ہے، رسول نے کہا تھا میں اپنی سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں. بھائی اس جملہ کی توجہ کیا رہا ہوں سارے سننے والوں کی، میں اپنے بیان پر اعتبار نہیں کر رہا ہوں، آپ کی سماعتوں پر اعتبار ہے. میں اتنا آپ کو بار بار اصرار نہ کرتا، یہ باریک جملہ ہے ذہن میں رکھیے گا. ہمیں اب طے کرنا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے کہ سنت کے معنی کیا ہے. عربی میں سنت کسے کہتے ہیں؟ تو لغت میں لکھا ہے سنت کے معنی طریقہ، سنت کے معنی سیرت. سامنے والے سامنے سنت
حدیث جو انسان کہتا ہے روح حدیث ہے نا. اب یہی تو فرق بیان کرنا چاہ رہا تھا میں, سنت کے معنی طریقہ, حدیث کے معنی انسان کی باتیں ہے نا. انسان کچھ بول کے جائے چلا جائے یہ تو ممکن ہے, اپنی باتیں چھوڑ کے جائے یہ ممکن ہے. کوئی صاحب چلے گئے سو باتیں کر دی اور سو باتیں چھوڑ کے چلے گئے کیونکہ حدیث ہے یہ ممکن ہے, لیکن کوئی انسان جائے اور اپنا طریقہ چھوڑ جائے یہ ممکن نہیں. جملہ پہنچا نہیں پہنچا. کوئی انسان چاہے اپنی بات چھوڑ کے جائے یہ ممکن ہے, سو باتیں دو سو باتیں, لیکن کوئی انسان چاہے اور اپنا طریقہ چھوڑ کے جائے یہ ممکن نہیں ہے. نوجوان سوچ رہے ہوں گے جناب دیکھو ممکن نہیں ہے, میں مثال دے رہا ہوں, میں مائک پر بیٹھا رہا ہوں, تقریر کر رہا ہوں, میرے بولنے کا اپنا اسٹائل ہے, میرے ہاتھ ہلانے کا اپنا اسٹائل ہے, آپ کے نعرہ لگانے کا اسٹائل ہے, ان کا الگ ہے, ان کا الگ ہے, ان کا الگ ہے, ہر ایک کا طریقہ الگ ہے. خدا کرے جملہ پہنچ جائے, ہر ایک کا طریقہ الگ ہے. کیوں الگ ہے؟ سارے بول سارے بول, ذرا ہاتھ کھول کے میرا ساتھ ہے, پوری طاقت لگائے, پوری آواز لگائے. یہ جملہ یاد رہنے والا بار بار کہہ رہا ہوں میں, بس مولا سے تائید مانگ رہا ہوں کہ آپ کے سمجھا سکوں. بھائی آپ کا اپنا طریقہ, میں کیسے چلتا ہوں میرا اپنا طریقہ, وہ کیسے بیٹھتے ہیں ان کا اپنا طریقہ. تو بات حدیث وہ چھوڑی جا سکتی ہے لیکن طریقہ چھوڑا نہیں جاتا. طریقہ انسان کے وجود کے ساتھ ہوتا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, جب تک انسان رہے گا طریقہ رہے گا, جب انسان چلا جائے طریقہ چلا جائے. آپ نے کوئی صاحب کا جناب فلاں انسان یوں چلتے تھے, یوں کھاتے تھے, یوں بیٹھتے تھے, یوں اٹھتے تھے, تو یہ اس کا بیان ہے, یہ بیان طریقہ ہے, وہ طریقہ نہیں. طریقہ وہ جو انسان کے وجود کے ساتھ ہے. تو اگر کوئی یہ کہے کہ پیغمبر یوں اٹھتے تھے, یوں چلتے تھے, یوں کھاتے تھے, یوں پیتے تھے, تو یہ اس کا بیان ہے, پیغمبر کا بیان ہے, پیغمبر کا طریقہ نہیں ہے. تو اگر مان بھی لیا جائے کہ اگر حدیث میں کہیں آیا تھا کہ رسول نے کہا تھا میں اپنی سنت چھوڑ رہا ہوں, میں اپنا طریقہ چھوڑ رہا ہوں, میں کیسے بچتا ہوں, میں کیسے بیٹھتا ہوں, میری نمازیں کیسی, میرا روزہ کیسا, تو بھائی طریقہ ہمارے پرواز نہیں کرتا. طریقہ چھوڑنے کے لیے ایسے لوگوں کو چھوڑنا ہوگا جن کا اٹھنا رسول کا ہوگا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, سلامت رہے سلامت رہے. یا بولو یا خدا کے لیے بولو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم. میرے سارے سارے خاموش بیٹھے ہیں, آواز رہی آدمی کے کرے نارا ہے میری. آپ نے جس بیداری کا مظاہرہ کیا ہے اس باریک نقطے کے اوپر, اس باریک منزل کے اوپر, میں نے ممبر سے دیکھا. واقعی میں آپ کا شکر گزار ہوں, لیکن میرا ساتھ دیتے رہے خدا کے لیے تاکہ پیغام کم ہو جائے. میں چاہ رہا ہوں کہ آج آخری مجلس میں فضائل سے کچھ جملہ بیان کر دوں اور پھر مسائل رکھ دے دوں, تبھی مسائل نہیں پڑھوں گا. لیکن جو گفتگو فضائل کی چھڑی ہوئی ہے اس کو مکمل کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو سنت ہو جسے کہتے ہیں سنت, سنت ہو جسے کہتے ہیں طریقہ, سنت ہو جو طریقہ. میں اپنے طریقے سے بولتا ہوں, آپ اپنے طریقے سے بولتے ہیں, وہ اپنے طریقے سے چلتے ہیں, وہ اپنے طریقے سے اٹھتے ہیں. تو کون انسان کیسے اٹھتا ہے, کیسے بیٹھتا ہے, یہ اس کا طریقہ ہے. تو آپ اگر بتائیں فلاں انسان کیوں چلتا تھا, یہ آپ کا بیان ہے, طریقہ نہیں ہے. طریقہ فیصلہ ہو گیا کہ طریقہ وہ ہے جو انسان کے وجود کے ساتھ ہو, جو ساتھ میں ساتھ ہو. تو اگر نبی نے یہی کہا تھا کہ میں سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں, میرا طریقہ کیا ہے, میرا اٹھنا کیا ہے, میرا بیٹھنا کیا ہے, میری نمازیں کیسے, میری روزے کیسے, میں ایسے افراد کو ڈھونڈنا ہوگا جن کا اٹھنا نبی کا اٹھنا ہو, جن کا بیٹھنا نبی کا بیٹھنا ہو. یا نبی کا یہ ہے کون آواز امام والے کام آئے گا, یہ دونوں نمازیں امام.
کو چھوڑنا ہوگا. وہ اتنا بچہ بیٹھا ہوا کیا لال لگ رہا کیا جواب آ رہا ہے, مل کے ذرا چلے نا, مل کے ساتھ ساتھ چلے. کیا یہ مجلسیں عطا ہیں قبی حسین کی, ہے نا. ہم فضائل سناتے ہیں, فضائل پڑھتے ہیں, اور فضائل سننے والا مجمع بیٹھا ہوا ہے. اب میں نے فضائل آپ کو سنا دیے, ہے نا, فضائل سنا دیے, اور مسائل پہ بھی نہیں جا رہا ہوں ابھی میں. اب سننے والوں کو حق ہے پوچھنے کا, جناب فضائل سنا چکے ہیں, مسائل پڑھ نہیں رہے تو ممبر پہ کیوں بیٹھے ہیں. اب میں علی والوں, نبی والوں, قرآن والوں, توجہ کرنا, فضائل کا ڈھونڈ دینا چاہ رہا ہوں میں. علی والوں کو, نبی والوں کو, پڑھوں تھوڑا سا فضائل کروں گی, پڑھوں تھوڑا سا فضائل کروں گی. میرے ہوتے بھائی آپ خاموش بیٹھ جاتے ہیں, لیکن آپ کا خون جھوٹ مارے گا. چلا میں آیت نہیں پڑھ رہا, حدیث نہیں پڑھ رہا, فضائل سنا دیے, ہے نا. اب میں علی نبی کے چاہنے والوں کو, فضائل سننے والوں کو, فضائل کی فضیلت میں ایک جملہ سنا رہا ہوں. پیچھے والے سارے بول رہے ہیں, آپ بھی آ جائیں میرے ساتھ ساتھ. بلا فضل کے ماننے والے ختم ہو رہے ہیں, خالی دیں گے پانچ منٹ میں, فضائل ختم ہو جائیں گے پانچ منٹ میں, اور میں مسائل پہ آؤں گا. بولا میں نے
فضائل میں کوئی اختلاف نہیں ہے، کتابوں میں اگر اختلاف ہوتا تو فضائل کتابوں میں کیوں ہوتی ہے؟ تم فضائل کو ایک حصہ مان رہے ہو. اب آپ کی بحث ہو گئی دوسرے، وہ اپنی باتیں کر رہے ہیں، وہ اپنی دلیل ہے، وہ اپنی دلیل ہے، وہ اپنی دلیل ہے، فیصلہ نہیں ہو رہا. کیوں نہیں ہو رہا؟ کہ جو آپ دلیل دے رہے ہیں وہ خود اختلافی ہے. ٹھیک ہے، تو ہماری سمجھ میں آ گیا کہ جب بھی کسی مسئلے میں اختلاف ہو تو جو دلیل آتی ہے وہ اختلافی نہیں ہوتی، وہ اتفاقی ہوتی ہے. اس مجمع میں کوئی صاحب مجھے ہوتا جناب دو دوست ہیں، میں نے کہا جی کیا ہوا؟ کہہ کہ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں ایک سوال. میں نے کہا کریں. کہہ کہ ان دو دوستوں میں سے فلاں صاحب عالم ہے یا نہیں؟ اس سے پوچھا عالم ہے؟ کوئی بتا رہا ہے والا بتا رہا ہوں. سامنے سے پیچھے والے بولے اپنا ہوا ہوا کیا کرتا، تم نے کو بدل کیا کرے؟ ایسے بیٹھے کہ خاموش تو بدل نہیں آئے گا. آخر میں جسے حاصل کرنا ہے میں مسائل کیا رکھا. پوچھا آپ نے جناب وہ دوست آپ اس کو عالم مانتے ہیں؟ میں نے کہا میں تو مانتا ہوں. آپ نے کہا دلیل کیا ہے؟ میں نے کہا اس کا دوست. آپ نے کہا میں اسے مانتا ہوں، میں اسے مانتا ہوں. میں خاموش ہو گیا، میں خاموش ہو گیا. میں نے کہا دلیل میں آپ نے پوچھا ہے تو دلیل اس کا دوست ہے. آپ نے کہا دلیل قابل قبول نہیں ہے، دلیل ایکسیپٹیبل نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس نے کہا میں تو اس کو مانتا ہوں، میں اس کو مانتا ہوں. اتنے میں ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ایک صاحب مسجد میں داخل ہوئے جس کو سب مان رہے تھے. اب ان سے پوچھا کہ جناب یہ صاحب عالم ہے؟ انہوں نے کہا بالکل عالم ہے. ختم ہو گئی گفتگو. اب کسی کی ہمت نہیں کہ وہ اختلاف کرے. جتنا آپ خاموش ہو گئے اتنا میں خاموش ہو گیا ہوں. بولیں گے آواز اتنی قریب نہیں آتی، آپ کی آواز جانی چاہیے وہاں باہر تک. طاقت لگائیے کہ ذرا مل کر سارے کے سارے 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 طاقت لگائے. جیسے کہ میں رک گیا ہوں، اب اتنا آپ نے میرے ساتھ محنت کی ہے جملے کے اوپر. وہ صاحب داخل ہوئے، ان سے پوچھا کہ عالم تھے سلامت سے تمہارے اٹھتے کہا، سلامت سے تمہارے اٹھتے کہا. ان سے پوچھا، اس نے کہا بھائی میرے نزدیک تو عالم ہے. اب نہ آپ کی ہمت کا اعتراض کریں نہ میری ہمت کا اعتراض کریں، اس لیے کہ اس نے کہہ دیا جو اتفاقی ہے. تو اس نے کہا کہ جب بھی اختلاف ہو جو دلیل آئے وہ اتفاقی ہوتی ہے. اب سمجھ میں آیا علی والے نبی والے قرآن والے کہ میرے اللہ نے میری شہزادی کو اتنا باکمال بنایا کہ آدم سے زیادہ علم دیا، نوح سے زیادہ شکر دیا، ابراہیم سے زیادہ حجت دی، نوح سے زیادہ حیبت دی. لیکن اس کے باوجود اللہ نے نہ میری شہزادی کو نبی بنایا نہ امام. اس لیے کہ نبوت اور امامت دونوں عہدے ہیں، اور عہدے ہر دور میں اختلافی رہے. کسی نے آدم کو مانا، کسی نے نہیں مانا. کسی نے نوح کو مانا، کسی نے نہیں مانا. کسی نے ابراہیم کو مانا، کسی نے نہیں مانا. اللہ نے طے کیا کہ اگر سب کو عہدے دار بناؤں گا تو جب کسی کے عہدے کا مسئلہ آئے گا تو میں زمین میں کسے جاؤں گا. اس لیے اس ایک خاتون کو عہدے سے ہٹا کر اتفاقی بنایا کہ اگر مباہرے میں جائے تو نبی کے کام آئے، فکر کا خطبہ دے تو علی کے کام آئے. جس کا میں بولا اس کا یہ علی بولا، نبی نے بدلا دیا، قیامت کا بدلا دیا.
قرآن ہمارا پڑھائے علی، شریعت ہماری چلائے علی، چراغ ہمارا جلائے علی، گرے علم اٹھائے علی، کھڑے سلام گرائے علی، دعویٰ ہمارا شہادت علی کی، اطاعت ہماری مودت علی کی، نبوت ہماری امامت علی کی، رسالت ہماری ولایت علی کی، جلال ہم ہوں گے جمال علی، دور ہم ہوں گے جمال علی، رحمت ہم ہوں گے نعمت علی، قرآن ہم ہوں گے حجت علی، شہر علم ہم ہوں گے علم قدر علی، مالک کوثر ہم ہوں گے ساقی کوثر علی، طہٰ ہم ہوں گے آل یزید علی، کتاب مبنی ہم ہوں گے امام مبنی علی، الست اعلی ہم ہوں گے من کنت مولا علی، اور مکہ مکہ ہم ہوں گے زمان زمان علی، اور جہاں جہاں ہم ہوں گے نام علی. سجاد جب قید کو میں نے نام لیا، میں دیکھ رہا ہوں آنکھوں میں آنسو آ گئے، سجاد جب قید شام سے چھوٹ کر مدینے جانا تو فبلغ لشیعہ تیرا سلام، ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام کہنا. شبیہ ذوالجنہ کی برادری ہے، تفصیل مسائل شامل کرنا پڑوں گا، لیکن ایک جملہ، تم رو رہے ہو نا، تم رو رہے ہو، پانی میں رکھا ہوگا پینے کے لیے، میں نے پانی پلا تھا، ہے نا، کہنے لگے سجاد میں نے شیعوں سے کہنا، شی عدیب مہما شریفتو علم آئین فذکرونی، اے میرے شیعوں جب بھی ٹھنڈا پانی پینا تو حسین کے پیاس کا ضرور یاد کرنا. رونے میں شامل کرنا نامحرم ہے. اور سمیتو بیغالی میں اور میرے شیعوں، اگر کسی پردیسی کے قتل کی خبر تمہارے کانے تک آئے تو پہلے مجھ پر گریا کرنا. اور اب حسین کی تمنا حسین کی زبان پر آ گئی، پڑھوں، کہنے لگے لائے تکم فی یوم عاشورا جمیعاً تنظرونی، اے میرے شیعوں کاش تم عاشور کے دن ہوتے تو تم دیکھتے کیسا استسخیر تفلی فا عبای ایر حبودی، کہ کیسے میں نے اصغر کو پیش کیا اور کیسے ان کا شکیر آیا. وَبِ جَلْدِ خَيْلِ بَادَ قَتْلِ سَحَقُونِ، جلد کے معنی ٹاپے، خیل کے معنی گھوڑے، سحاکونی کے معنی سنو کے پیس ڈالنا، میرے مولا کے لاشے پر سے ادھر کے گھوڑے ادھر گئے ادھر کے گھوڑے. میرے مولا کی پیاس سنو گے، شہزادی زینب جب لوٹ کے مدینے گئی ہے نا، اور انہوں نے اپنے بھائی کا مرثیہ کہا تو اس نے بار بار کہا قتل اخی افشانن، میرا بھائی تو پیاسا مارا گیا، میرا بھائی تو پیاسا مارا گیا. اور جب ذوالجلح نے خون حسین سے اپنی پیشانی کو رنگین کیا اور آیا خیمے کے پاس تو سکینہ انتظار کر رہی تھی، ذوالجلح کی گردن میں باہر ڈالی بچی کے اور ایک جملہ پوچھا،
طارق کے اور بھی بیٹے تھے لیکن اکبر ام لیلا کا اکیلا بیٹا ہے. کہا فضا ذرا جا کر دیکھ میرا بیٹا اکبر کہاں ہے. مختم کے جملے فضا کنیز ہے نا فاطمہ زہرا کی. دیکھا جا کر کہ اکبر حسین کی خدمت میں بیٹھے ہیں. آ کے بتایا کہ فضا جا کر اکبر کو بلا کر لا. اکبر آئے اکبر آئے کہا اما جان آپ نے یاد کیا شب عاشور کا واقعہ ہے. آج شب عاشور لگے دیا. کہا بیٹا کہاں تھے. کہنے لگے بابا کی خدمت میں تھا. بے اختیار کہنے لگے اکبر ماں کا بھی تمہارے اوپر کچھ حق ہے. اکبر ترسنے لگے اکبر کانپنے لگے. اما جان آپ نے کیا کہا. میرے پانچویں امام کے سامنے مجلس ہو رہی تھی. جیسے آپ مجلس میں رو رہے ہیں میرے پانچویں امام کے سامنے بھی مجلس ہو رہی تھی. آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں. ذاکر علی اکبر کے مسائل پڑھ رہا تھا. ابو بصیر میرے امام کا صحابی وہ اس مجلس میں بیٹھا ہوا رو رہا تھا. ایک مرتبہ میرے پانچویں امام نے پکارا اور کہا ابو بصیر تو روتا کیوں نہیں. اس نے رومال دکھایا کہا مولا اتنا رویا ہوں کہ یہ رومال پھر گیا ہے یہ رومال تر ہو گیا ہے. کہنے لگے ابو بصیر ایسے نہیں ہو اکبر کے مسائل پر ویسے رو جیسے میری دادی فاطمہ زہرا رہتی ہے. پوچھنے لگا مولا فضل رسول کیسے روئے. کہنے لگے اکبر کے مسائل پر شیخے مار مار کے رو. کہا فضل رسول اس کا کوئی سبب ہے. کہا ہاں سبب ہے اور یہ سبب یہ ہے کہ جب ذاکر علی اکبر کے مسائل پڑھتا ہے تو قبر میں سیدی شہدا شہید رہتے ہیں. اکبر آئے آدھے گھنٹے کی اجازت لے کر آئے. خدا آپ کے آوازوں پہ رحم کرے. یہ رونے کے دن ہیں یہ چیخو پورا پکار کے دن ہیں یہ فاطمہ زہرا کو پرسہ دینے کے دن ہیں. ام لیلا نے صندوق سے ایک نیا لباس نکالا اکبر کو پہنایا. اکبر کے بالوں میں کنگھی تھی. خیمے کے ایک گوشے میں شمع رکھی تھی. اٹھا کر لے کر آئی اور اکبر کے سامنے رکھ دیا. اور اب اکبر کو دیکھنے لگی. کہنے لگے اما جان کیا دیکھ رہے ہیں. کہا بیٹے شبیہ رسول کی آخری زیارت کر رہی ہوں. اور اکبر کل جنگ ہے کل تو گھمسان کا رنگ ہے نا تو اکبر بیٹا میرے دودھ کی لاج رکھ رہا. اکبر پڑھنے حسین کی خدمت میں آئے. رونے والے شب عاشور ڈھلی صبح عاشور میں گزار ہوئی. میرے مولا حسین کا ایک سرکاری مسجد تھا حجاج ابن مسروق. رونے کی شادہ تم شبی سنیا کی حرکت کرو گے. وہ آیا امام کے پاس اور کہا فرزند رسول صبح کا وقت ہو گیا ہے اجازت ہے کہ میں اذان دوں. کہا جاؤ اذان دوں. مختر کہتا ہے ابھی حسین نے یہ جملہ کہا تھا کہ اتنے میں فضا دوڑتی ہوئی آئی اور کہا مولا آج شہزادی کی یہ خواہش ہے کہ میرا بیٹا آگے میرے اذان دے. کہا بیٹا اکبر ذرا لہجہ محمدی میں اذان تو دینا. اکبر نے اذان دی. اکبر نے کہا اللہ اکبر. فاطمہ زہرا کی تعریف کہتی ہے کہ اتنے میں شہزادی نے اپنا مصلی بچھایا. اب اکبر نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ. بیوی نے اپنے بال کھولنا شروع کیے اور اکبر نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ. بیوی نے ہاتھ اٹھائے کہا پروردگار اس آواز کو باقی رکھ. اذان ہوئی اصحاب گئے انصار گئے. بس رونے میں شرم نہ کرنا خدا تمہارے ماتھے پہ چھوڑ کرے. خدا آپ کے آسمے کو سجدہ کے رومال میں جگہ دے. ایک منزل پر کرنے جوان بوڑھے باپ کے پاس آیا. کہا بابا مجھے بھی چرکی شاکر عطا ہو. مختل کہتا ہے وہ نے مانا کہ حسین نے سر سے پاؤں پر اکبر کو دیکھا اور کہا بیٹا کاش تیرے پاس بھی تو جیسا ایک بیٹا ہوتا اور وہ تجھ سے مرنے کی اجازت مانگتا تو میں دیتا اسے کس ملتے دیتے ہو. جاؤ اکبر تمہیں اجازت نہیں ملے گی. اکبر پڑھتے خیمے میں آئے. خیمے میں آئے ایک صندوق کھولا مکتب کے جملے ایک رومال نکالا. وہ رومال جو میری شہزادی فاطمہ زہرا نے اپنے ہاتھوں سے کاٹا تھا کسی کو بلوا کر اپنے ہاتھوں کو بندھوایا مکتب کے جملے. اور اب اکبر بندھے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ حسین کے پاس آئے. حسین
یہ جانتے ہو نا کہ تمہیں تمہاری پھوپھی نے پالا ہے؟ کہا ہاں بابا جان. کہا پھوپھی سے اجازت جا کے لے لینا. شہزادی زینب کے خیمے میں آئے. کہا اکبر جنگ کی اجازت مانگنے آئے ہو؟ کہا ہاں پھوپھی اماں. کہا تمہیں اجازت نہیں دوں گی. بس یہ سننا تھا کہ اکبر روتے ہوئے پٹے. خیمے سے جب باہر نکلے تو بوڑھے باپ کی نگاہ پڑی اکبر پر. حسین ڈرتے ہوئے آئے. کہا بیٹے کیا بات ہوئی؟ کہا بابا کیا بتلاؤں، پھوپھی اما مجھے جنگ کی اجازت نہیں دے رہی. حسین کو چلا لایا. اکبر کا ہاتھ تھاما خیمے میں آئے. کہا زینب تم میری بہن ہو گئے؟ کہا ہاں بھیا میں آپ کی بہن ہوں. کہا اب تک جو تم نے کہا یہ میں نے پورا کیا. اب ایک بات میں کہوں گا، اکبر کو جنگ کی اجازت دے دو. جنگ کی اجازت ملی، خوش ہوئے. گھوڑے پر سوار ہونا چاہتے تھے کہ حسین نے بلا لیا، بیٹا آ جاؤ ابھی کچھ کام باقی ہے. رسول کا امامہ اٹھایا، خدا پہ کربلا کی جان نصیب کرے. رسول کا امامہ اکبر کے سر پہ رکھا. رسول کی آواز اکبر کے کندھے پہ ڈالی. رسول کا کرتا اکبر کو پہنایا. اکبر چلے. مقتل کہتا ہے کہ ابھی بے قدم چلنے نہ پائے تھے کہ اکبر کا کچھ خیال آیا، پلٹ کے واپس آئے اور حسین کے کان میں کچھ سرگوشیاں کرنے لگے. بتا بکان آ گیا. حسین چیخے مار کے رونے لگے. زینب دیکھ رہی تھی. کہا بھیا کیا ہوا؟ کہا رسم دنیا یہ ہے کہ بوڑھا باپ جوان بیٹے سے وصیت کرتا ہے، لیکن آج جوان بیٹے نے مجھ سے وصیت کی ہے کہ بابا Don't say, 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 don
اشتركوا
تلوار سے مارو Yeah.
Yeah.
شام دا بازارے
تیرے قاتلاں دے سنگ میں تیرے صبر نبھاواں